سيارة جبر موسى حضور واصل معاه شهزادة حضور واصل معاه جبر موسى مهري علي جبر موسى حضور مهري علي في سيغلان قطب الحشاة القيلاني يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك السلام عليكم ویورز آج کے ولوگ میں آپ کو ویلکم کہتا ہوں امید کرتا ہوں آج کا ولوگ آپ کو اچھا لگے گا چینل کو سبسکرائب کر لو ویڈیو کو لائک کر کے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دو تو یار ہم آ چکے ہیں اپنے گاؤں گاؤں میں آج ہمارا ولوگ ہوگا کیونکہ آج ہمارے گاؤں میں میلاد اور میلاد میں بہت ہی مزہ آنے والا ہے تو اس وجہ سے آپ نے ہمارا آخر تک ولوگ دیکھنا ہے اور میلاد میں آئیں گے پیر قطب الحق جو کہ گولڈنا شریف کے گدی نشین ہیں تو آخر تک آپ نے ہمارے ساتھ جڑے رہنا ہے اور آخر تک ولوگ کو دیکھنا ہے نعت خان اینڈ ذاکر ان کی جو آمد ہے وہ سٹارٹ ہو چکی ہے اور جو ہے آپ تھوڑی تھوڑی آواز سن رہے ہوں گے بیک گراؤنڈ میں تو یہ ذاکر ان اور نعت خان کی ہے تو آئے ہم آپ کو ان سے ملواتے ہیں اینڈ دکھاتے ہیں کہ ابھی کیا ماحول ہے کھانا لے کے جا رہے ہو ہیں تھا سارا کھانے پینے کا سیٹ اپ اور جو ہے نا مہمان ابھی بھی آ رہے ہیں آہستہ آہستہ باقی ہم آپ کو سارا ریویو دیتے رہیں گے بڑی دور سے مہمان آئے ہیں ماشاءاللہ سے اور ابھی تو بس اب ابتدا ہے آہستہ آہستہ آ رہے ہیں اور بھی مہمان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ نعرہ غوثیہ آستانہ عالیہ گولڈنا شریف نعرہ غوثیہ جگر گوشہ حضور غوث المعاں شہزادہ حضور غوث المعاں جگر گوشہ مہر علی جگر گوشہ حضور مہر علی پیر سید غلام قطب الحق شاہ صاحب کی ایرانی نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ شہزادہ حضور غوث المعاں شہزادہ حضور غوث المعاں آل نبی اولاد علی حضور پیر سید غلام قطب الحق شاہ صاحب کی ایرانی سارے حضرات اپنی جگہ تشریف رکھو
سارے حضرات اپنی جگہ تے تشریف رکھو انشاءاللہ محفل دے بعد اپ مصافحہ بھی فرمان گے اور انشاءاللہ جنہاں نے بیعت ہونا ہے اپ بیعت بھی فرمان گے سٹیج تے نہیں آنا بھائی مہربانی سارے حضرات سٹیج تے تلے رہنا سٹیج اوتے جانا پیچھے بیٹھو اپنی اپنی جگہ تے بیٹھو مہربانی تسلی گال انشاءاللہ سب ہو جائے سارے اباب اپنی اپنی جگہ تے تشریف رکھو ماشاءاللہ بلا تاخیری اللہ کی لا ریب کتاب بے شک بے عیب کتاب سے آیات بجیرات کی تلاوت فرمائیں گے تمامی اباب ادب سے تشریف رکھیے قاری القراء فخر القراء زینت القراء قاری محمد کاشف نیاز حیدری أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ علیکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سارے بیراماں کو اپیل ہے کہ نماز تاز ہو سی نماز تو بعد ختم شریف ہو سی ختم شریف تو بعد لنگر ہو سی جی میں تو سن دوست نماز دیا صفحہ بدھے سو ہوں ترتیب نال بہوے سو اتھائیں دسترخان لگوے سی اتھائیں لنگر آرام نال حسن نال لنگر تو سن کھاسو توارے واسطے تیار تھی اپے اسی انتظام ہے اللہ مولا دلیتا ہے جو میری جڑی عقیدہ تھے وہ بھی پیر میرے علی شاہ سہین دے خاندان نال تھے انہ نال ہے اور جنا ختم نبوت واسطے مکمل ایک بڑی تحریک چلائی ہے اور میں سیاسی طور جڑی جماعت چھاں او ذوالفقار علی بھٹو دی جماعت ہے جائیں ختم نبوت دا اسمبلی چو قانون بنایا ہے جیدی وجہ تو کو پھانسی دی دی تے میں بڑا خوش قسمت تھا میں مرید ہی ختم نبوت آ جاندہ ہاں تے سیاسی طور میں ختم نبوت دے قانون بنا والا نا انہ دا برکر ہاں میں تمام دوستان دا بے حد مشکور ہاں تو ساں تشریف گھنا ہے اور خاص طور پر میں سرکار دا بے حد مشکور ہاں جیڑا اس دفعہ تھوڑا جہاں پروگرام لیٹ ہوئے سرکار گئے ہوئے ہیں عمرہ شریف تے تو این کوئی طبیعت ناساز آئی تے میں انہ کو سیورا کو فرما عرض کیتی ہے کہ جے تک تو ساں ناس ہو ساری محفل ادھوری ہو سے تو ساں ساری محفل دی رونق ہو جان ہو شان ہو ساری اے جڑی محفل ہے جیڑی ہووے جشن میلاد النبی اتھا شہزادہ نہ ہووے تا او محفل ادھوری ہے انہاں دا میں بے حد مشکوراں
انا بار بار سارے پروگرام ہے قدم بارک رنجائن اللہ تعالی دیر تک دیر تک اس مخلوق دے سیر و نسایا قائم رکھے سارے دوست جناب وضو کرنے وضو کرم تو ویورز یہیں تک تھا ہمارا ولوگ اور امید کرتا ہوں آج کا ولوگ آپ کو اچھا لگا ہوگا چینل کو سبسکرائب کر لو ویڈیو کو لائک کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دو